सामीन आदाब, यो आकाशवाणी को श्रीनगर स्टेशन है। गोदरी में खबर सुनो। पहला कुछ खास खबरों की सुर्खी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भारत का ग्रामीण तमाम शोबा में बाख्तियार बनाने को दोहरायो हुकूमत को अज़म। चीफ सेक्रेटरी अटल डल्लू ने एक मीटिंग के दौरान गुलमर्ग में मुनक्कद होने वाला खेलो इंडिया विंटर गेम्स की तैयारियों को लियो जायजो। सूबाई इंतजामिया इमकानी बर्फबारी नाल पैदा होने वाली सूरत हाल तो निपटने वास्ते तैयार। ते ब्रेल गो आलमी त्याड़ो अज अखा की लो तो महरूम बंदा का हकूक न कियो गयो उजागर। पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क का ग्रामीण तरक्की देगा भारत न मुस्तहकम बनाने का हुकूमत का अज़म न दोहरायो है। नवी दिल्ली का भारत मंडम मां ग्रामीण भारत महोत्सव को इफ्ताह करने के बाद तकरीब में खिताब करता हूँ वज़ीर आज़म ने कहो जो साल 2014 से मरकजी हुकूमत लगातार ग्रामीण इलाका में लोगों की जिंदगी का म्यार न ऊंचाइयों पर ले जाने वास्ते काम कर रही है। 9 जनवरी तक जारी रहने वाला इस महोत्सव को मौजू है विकसित भारत 2047 वास्ते एक मजबूत दही भारत तामीर करनो। ते इसको नारो है ग्राम बदे ते देश बदे। वज़ीर आज़म ने इस मौका पर सरकार की तरफों ग्रामीण इलाका का लोगों वास्ते हाथ में ली गई कई स्कीमों को जिक्र कियो, जिनमें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, स्वच्छ भारत अभियान, जल जीवन मिशन, पीएम जनमन योजना ते कई दूजी स्कीम शामिल हैं। इस महोत्सव नाल वज़ीर खजाना निर्मला सीतारमन ने भी खिताब कियो। अक़लीती अमूर का मरकजी वजीर किरण रिजिजू ने आज हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का 813वां उर्स मुबारक का मौका पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तरफों दरगाह पर चादर चाड़ी। उन्होंने इस मौका पर मुल्क में अमन भाईचारा वास्ते दुआ की। वज़ीर मौसूफ ने वज़ीर आज़म को पैगाम भी पढ़ो, जिसमें वज़ीर आज़म ने कहो था जो ख्वाजा साहब ने अपना नजरिया नाल पूरी दुनिया पर अनमिट नकोश छोड़िया है। वज़ीर आज़म ने कहा जो दुनिया भर का लोगों ने इस सोफी बुजुर्ग पर बड़ो भरोसा है, जिन्होंने पूरी दुनिया में अमन ते उखवत का पैगाम न आम कियो। सेहत की वजीर सकीना मसूद इतू ने आज MLA लाल चौक एहसान परदेसी के नाल श्रीनगर में CD अस्पताल ते GB पंथ अस्पताल को दौरा कर गए उद मरीजों वास्ते दस्तियाब सहूलतों ते दवाइयां की दस्तियाबी को जायजा लियो। उन्होंने CD अस्पताल में हाथ में लिया गया कम तावड़ा मुकम्मल करने की हदायत दी थी। GB पंथ अस्पताल का दौरा के दौरान उन्होंने यकीन दिलाया जो इस इमारत में एक कम्युनिटी हेल्थ सेंटर कायम किया जाए, जीत बच्चों का डॉक्टरों के अलावा जजकी दूजी बीमारियों वास्ते OPD सहूलियात मुहैया होंगी। आज ब्रेल को आलमी त्याड़ो मनायो जा रही है। यो त्याड़ो हर साल 4 जनवरी न लिखन पढ़न तो मुतलक एक मुनज़्ज़म निज़ाम तैयार करने वाला लोई ब्रेल का जमन का मौका पर मनायो जाए। ब्रेल निज़ाम के जरिए अखा की लो ते महरूम बंदा न लिखन पढ़न में आसानी होवे। इस ताल्लुक नाल नेशनल फेडरेशन ऑफ ब्लाइंड की तरफों आज नवी दिल्ली में एक तकरीब को इनकाद किया गयो। कश्मीर में अखा की लो तो महरूम कहीं एक बंदा अपनी मेहनत लगन की बदौलत अच्छी जिंदगी जी रहा है। तो उनकी कामयाबी की दास्तान न सिर्फ इस तबका का लोगों बल्कि पूरा समाज वास्ते एक तरगीब है। एक रिपोर्ट के नाल शोभा खबर का सरबराह तारुक राठौर। जनूबी कश्मीर के यारीपोरा कोलगाम इलाके में पैदा हुए बीनाई से महरूम 2 भाई बहन पूरे समाज के लिए एक मिसाल से कम नहीं। इन 2 भाई बहनों ने तमाम मुश्किलात और चैलेंजों को अबूर करते हुए अपने लिए कामयाबी की एक अलग दास्तान रकम कर ली। 29 बरस की रूही जान कुव्वत बीनाई से महरूम होने के बावजूद इस वक्त दिल्ली की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में PhD कर रही हैं। आकाशवाणी न्यूज के साथ बात करते हुए उन्होंने अपने तासुरात का यूं इजहार किया। स्कूलिंग हमारी बहुत स्टार्टिंग में बहुत मुश्किल रही थी क्योंकि अवेयरनेस नहीं थी हमारे स्कूल में। बट 8th का एग्जाम हमने जब दिया तब जो स्क्राइब की प्रॉब्लम हो गई थी उसमें, क्योंकि अवेयर नहीं थे हमारे स्कूल के जो प्रिंसिपल वगैरह है, जो भी स्टाफ है,
اور اس کے بعد 10th کا ایگزام دیا, اس میں بھی تھوڑے ہرڈلس پیش آئے. پھر 12th میں بھی سیم یہی رہا کیونکہ بورڈ زیادہ اویئر نہیں تھا. اور اس کے بعد میری کالجنگ ہوئی ہے ڈگری کالج کلگام سے. جیسے ہی گریجویشن کمپلیٹ کی اس کے بعد 2016 میں میرا ایڈمیشن ہوا کشمیر یونیورسٹی میں ماسٹرز کے لیے. اور وہ دور بھی مطلب کچھ خاص نہیں رہا کیونکہ وہاں پہ بھی مجھے بالکل بھی کوئی سپورٹ نہیں ملا. اس کے بعد میرا نیٹ ہوا, JRF ہوا, اور میں یہاں JNU میں آ گئی. میں نے انٹرنس کے تھرو یہاں کوالیفائی کیا, جو PhD میں آئی ہوں. جو کانٹوں کا سفر کشمیر میں نے دیکھا, وہ کانٹے بالکل ختم ہو گئے یہاں آنے کے بعد. یہاں کے لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے ابھی میں جو PhD کر رہی ہوں وہ میں پیرنٹنگ اے چائلڈ وتھ ڈسیبلٹیز, ایکسپلورنگ رولز اینڈ چیلنجز آف پیرنٹس ان کشمیر. جو بھی وہ فیس کرے, چاہے اپنے بچے کے تھرو اپنے بچے کو مارکیٹ لینے میں, یا پھر اکنامک بیک گراؤنڈ ان کا, یا پھر ان کا جو مینٹل اسٹریس ہے اس پہ, اور یا پھر ان کے جو ایجوکیشن میں جو بھی چیلنجز آتے ہیں اس پہ ہے سر. ان کے چھوٹے بھائی عاقب رحمان بھی اپنی بہن کے دکھائے ہوئے راستے پر چلتے ہوئے اس وقت برطانیہ میں PhD کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے خیالات کا یوں اظہار کیا. میرا جو تعلیمی سفر ہے وہ میرے چھوٹے سے گاؤں سے اسٹارٹ ہوا تھا, جہاں پہ میں نے 8ویں تک کی تعلیم حاصل کی تھی. اور بریل کے بارے میں دور دور تک کوئی اندیشہ, کوئی اندازہ نہ مجھے تھا نہ میرے اساتذہ کو تھا. اور 9ویں اور 10ویں میں آرمی اسکول میں پڑھائی کی, جہاں کے اساتذہ بھی بریل سے ناواقف تھے. 10ویں کا امتحان پاس کرنے کے بعد گورنمنٹ بوائز ہائر سیکنڈری یاری پورہ پہنچا. وہاں سے مجھے بریل کے بارے میں پتہ چلا, پھر میں نے بریل سیکھا. اس کے بعد میں جواہر لال نہرو یونیورسٹی پہنچا, اور وہاں پہ میں نے اپنا پہلا ماسٹرز کیا پولیٹکس وتھ انٹرنیشنل ریلیشنز میں. اور اسی دوران میں نے 2 بار نیٹ JRF کا ایگزام پاس کیا, پہلی بار پولیٹیکل سائنس میں اور دوسری بار انٹرنیشنل ریلیشنز میں. مرکزی حکومت کی طرف سے مجھے ایک اسکالرشپ ملی ملک سے باہر آ کے پڑھائی کرنے کی, اور ابھی میں آپ سے برطانیہ سے مخاطب ہو رہا ہوں. ابھی میں اپنا دوسرا ماسٹرز مکمل کر رہا ہوں یہاں پہ ہیومن رائٹس اینڈ ڈپلومیسی میں. جو جسمانی طور سے معذور افراد ہے, جن کو معذور کہا جاتا ہے, وہ دراصل معذور ہے نہیں, ان کو معذور کیا جاتا ہے. اگر پرسن ود ویژن ڈسیبلٹی یا ایسے افراد جن کو جو آنکھوں کی روشنی سے محروم ہے, اگر ان کے لیے ہمارا سماج یہ مان لے کہ جو رکاوٹیں سماج کی بنائی ہوئی ہے وہ دور کی جائے, تو اس کی جو معذوری ہے یا اس کی جو ڈسیبلٹی ہے وہ خود بخود ختم ہو جائے گی. بہرحال ضرورت اس بات کی ہے کہ سماج کے اس خاص طبقے کے لوگوں کو مساوی درجہ دیا جانا چاہیے, اور ان کو زندگی کا ایک ناقابل تنسیق حصہ سمجھا جانا چاہیے, تاکہ وہ فخر سے اپنی زندگی گزار کر ملک و قوم کی ترقی میں اپنا رول ادا کر سکیں. طارق راتر, آکاشوانی نیوز, سری نگر. یہ خبر تم آکاشوانی سری نگر تو سن رہے ہیں. چیف سیکرٹری اٹل ڈلو نے افسرانہ ہدایت دیتی ہے کہ وہ گلمرگ میں اگلے مہینے منعقد ہونے والی کھیلو انڈیا ونٹر گیمز ناکامیاب بنانے واسطے تمام انتظامات حتمی شکل دیں. انہوں نے آج جموں میں ایک اعلیٰ سطح کی میٹنگ میں اس سلسلہ میں جاری تیاریاں کو تفصیلی جائزہ لیو. چیف سیکرٹری نے دسو گیو کہ ونٹر گیمز کا اس 5واں مرحلہ میں ملک کا مختلف حصہ نال تعلق رکھنے والا تقریباً 1000 کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں. چیف سیکرٹری نے ونٹر گیمز کا مکن کے بعد بین الاقوامی سطح کا سکیننگ مقابلہ منعقد کرانے واسطے بھی کیوں. واضح رہے کہ یہ کھیل مقابلہ گلمرگ میں 21 فروری تو 5 فروری تک منعقد ہوئے گا. شہر سری نگر سمیت وادی کا زیادہ تر علاقہ میں پچھلا 2 تہاڑوں سے آسمان ور چاڑے سویرے شام تون ہون کی وجہ نال ٹھنڈ کی شدت میں بادو دیکھنے میں آ رہی ہے. محکمہ موسمیات نے آنے والے تہاڑوں میں مزید برفباری ہونے کو امکان ظاہر کیے ہے. انتظامیہ برفباری نال پیدا ہوئی صورتحال نال نمٹن واسطے تیار ہے. اس حوالے نال صوبائی کمشنر کشمیر وجے کمار بدوری نے شعبہ خبر کے نال گل کرتا ہوں کیوں. آپ کے مادھیم سے میں سبھی کو ایک بار پھر سے آشوست کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے ابھی پچھلا والا اسپیل آیا تھا, اور چاہے بجلی ہو یا روڈ کلیئرنس ہو, سبھی نے اچھے سے کام کیا اور سبھی کا اس میں سہیوگ اور تعاون ہمیں پورا ملا. تو آگے بھی ہم اس میں ایک دم ٹھیک ہے, ہمارے ایکشن پلان کو ہم زمین پہ اتاریں گے اور لوگوں کو کم سے کم جو ہے دقت کا سامنا کرنا پڑے, اس کے لیے ہم نے پوری تیاریاں کی ہیں. اس کے نال گوجری خبروں کے بلٹن موک گیو. ہماری خبروں کو اگلو بلٹن آکاشوانی تو 6:05 کشمیری میں نشر کیو جائے گا. دیو اجازت, راب رکھو.